أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم فقهني في الدين. विवर्स आज हम पारा नंबर 30 सूरत नबा की आयत नंबर 14 पढ़ेंगे. वअंज़लना मिनल मुथिराति माअन सजाजा. वअंज़लना व और अनज़ल उतारा ना हमने, व और अनज़ल नाजिल किया ना हमने, मिन से मुथिरात पानी भरे बादलों से. मोसिरात कहते हैं पानी से भरे हुए बादलों से. माअन पानी, सजाजन मूसलाधार या कसरत से बरसने वाला. इसके दोनों मानी आ सकते हैं, मूसलाधार या कसरत से बरसने वाला. अब हम वअंज़लना और नाज़िल किया हमने मिनल मुथिराती पानी भरे बादलों से, माअन पानी, सजाजन मूसलाधार. जी बस इसका हम बा मुहावरा तर्जुमा देखते हैं. और हमने घने बादलों से कसरत से बहने वाला पानी उतारा है. अब हम इसकी लुगत में इन अल्फाज के मानी देखते हैं. मुथिरात, मुथिरात उनके मानी होती हैं वो बदली जिसमें नमी की बहुत ज़्यादती हो और इसमें से बारिश के कतरात गिरते हों. अस्सहाइबा तासरु बिल मतर, वो बादल जिससे पानी की कसरत की वजह से कतरे टपक पड़ते हैं. ये अकरब में इसके मानी दिए हुए हैं. आम मुहावरा ने मोसिरातुन इस हवा को भी कहते हैं जिसके साथ बगोला हो. इसारुन, इसारु के मानी निचोड़ने के भी होते हैं. इसलिए मोसिरात इन हवाओं को भी कह सकते हैं जिनके तेज़ी से चलने की वजह से बुखारात जल्द जमा होकर पानी की सूरत इख्तियार कर लेते हैं. बहरहाल बाज़ सहाबा ने इसके मानी बादलों के किए हैं और बाज़ ने हवाओं के, लेकिन लुगत में बादलों के मानी ही राइज हैं. इसलिए ज़्यादातर सहाबा ने बादलों के मानी को तरजीह दी है. अच्छा, अब आप आगे है दूसरा वर्ड सजाजन. सजाजन, सजाज इस बारिश को कहते हैं जो तेज़ी से बरसती है. अकरब में इसके मानी है. अगर हम इस लुगत में ये मानी देखने के बाद इसका तफसीरी तर्जमा थोड़ा सा करेंगे तो इस तरह से होगा. हमने बड़ी आजमाइश वाली बदलियों में से जिनसे पानी की कसरत की वजह से कतरात टपके पड़ते हैं, एक ऐसा पानी उतारा जो कसरत से बहने वाला है. व्यूअर्स याद रखें ये लफ्ज़ी तर्जमा नहीं, लफ्ज़ी तर्जमा मैंने सबसे पहले आपको बताया. जी अब हम इस आयत की तफसीर देखते हैं. इस आयत में अल्लाह ताला ने दो चीज़ों का जिक्र किया है, सूरज और बदलियाँ. एक्सक्यूज़ मी. इन दो चीज़ों से ज़मीन तैयार होती है. मोसिरात से पानी बरसता है, पौधे नशरमा पाते हैं या नशरमा हासिल करना शुरू कर देते हैं. अच्छा, इसके बाद हमने पिछली आयत में सिराजम वहाजन पढ़ा था. और वहाज सख्त गर्म चीज़ को कहते हैं, यानी कि सूरज को. तो वहज से ज़मीन तैयार होती है और वहज से ही बादल बनते हैं. उसकी वहज की भी थोड़ी सी इसके साथ ही तफसीर आएगी कि वहज से ज़मीन तैयार होती है, वहज से बादल बनते हैं. क्योंकि बादल बनते हैं और उससे पानी निकलता है तो उसकी वजह से वहज की वजह से बादल बनते हैं. तो वहज की जो पिछली आयत का वर्ड है उसको भी बीच में उसके साथ साथ तफसीर करनी पड़ेगी.
اب کیسے وحج کی جو ہے وہ بارش کی وجہ کیسے بنتا ہے؟ سورج کی گرمی سے سمندروں، دریاؤں اور ندی نالوں کا پانی بخارات بن کر فضا میں جاتا ہے اور پھر فضا میں ٹھنڈا ہو کر دوبارہ بارش کی صورت میں زمین پر برستا ہے۔ وحاج سے زمین تیار ہوتی ہے اور وحاج سے ہی بادل بھی اٹھتے ہیں۔ سراج وحاج سے زمین تیار ہوتی ہے اور دوسری طرف سراج وحاج ہی پانی لاتا ہے، گویا وہی گرمی جو انسانوں کو بے چین کر رہی ہوتی ہے اس کو ٹھنڈک پہنچانے کے سامان بھی مہیا کر رہی ہوتی ہے۔ اب ہم دیکھیں گے کہ قیامت کی طرف اس آیت میں اشارہ کیسے ہے۔ ہر چیز کے لیے خدا تعالیٰ نے کوئی جواب رکھا ہوا ہے۔ سورج کی گرمی سے زمین تیار ہوتی ہے، پھر بادل بنتے ہیں، پھر بارش برستی ہے۔ یہ سبب اور مسبب کا جو سلسلہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات عالم میں جاری کیا ہوا ہے، بےہودہ اور لغو نہیں ہو سکتا۔ ضروری ہے کہ اس کا کوئی عظیم الشان نتیجہ نکلے گا۔ وہ نتیجہ اس دنیا میں نہیں نکل رہا تو لازماً کسی اور زندگی کو ماننا پڑے گا جہاں ان عظیم الشان کاموں کا کوئی نتیجہ نکلے گا، اور انسان کہہ سکے گا کہ اللہ تعالیٰ نے جس سلسلہ کائنات کی بنیاد رکھی تھی وہ لغو نہیں تھا۔ اب اسی آیت کے کیونکہ اس صورت میں 3 ٹاپک تھے، تو تیسرا جو ٹاپک ہے قرآن کریم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس آیت میں کس طرح سے اشارہ ہے، وہ اس رنگ میں ہے کہ انسانوں کے دلوں کی زمین کو تیار کرنے کا اشارہ اس میں کس طرح سے مل رہا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم سے تم لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے اور کہتے ہو کہ بھائی بھائی سے اور باپ بیٹے سے جدا ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے تم لوگوں کو گرمی سی محسوس ہونے لگتی ہے، آگ کی طرح گرمی محسوس ہونے لگی، جس طرح سورج نکلنے سے گرمی محسوس ہوتی ہے، لیکن یہی گرمی ایک دن تمہارے لیے رحمت کا بادل ثابت ہوگی۔ اس گرمی سے تمہاری اندرونی قابلیتوں کو ابھارا جا رہا ہے، تمہارے اندر نئی قابلیتیں پیدا کی جا رہی ہیں اور تم اس تغیر پر تکلیف محسوس کرتے ہو۔ جیسے سورج کی گرمی سے تکلیف ہوتی ہے، جیسے ڈاکٹر آپریشن کرتا ہے تو چاقو سے تکلیف محسوس ہوتی ہے، لیکن سورج کی گرمی بھی راحت کے سامان پیدا کر رہی ہوتی ہے، کیسے کہ بارش کی صورت میں، اور چاقو کی تکلیف بھی انسان کی صحت اور آرام کا موجب بن جاتی ہے۔ اسی طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وحج کی روشنی تمہارے لیے راحت اور آرام کا موجب ہوگی۔ ایک دن اسی وجہ سے تمہارے دلوں میں ایمان اور عرفان کی بدلیاں اٹھنے لگیں گی اور تمہارے دلوں سے علم و عرفان کے وہ سودے پھوٹ پڑیں گے جن کا پانی ساری دنیا میں پھیل جائے گا۔ یہی مضمون ہے اس جگہ وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا۔ اس روحانی سورج کی گرمی سے تمہارے دلوں کی زمین تیار ہوگی، پھر اسی گرمی کے نتیجہ میں وہاں سے ایسے بخارات اٹھیں گے جو بادلوں کی صورت اختیار کر لیں گے، اور پھر وہی بادل تمہارے دلوں کی زمین پر برسیں گے اور ان کا پانی ساری دنیا میں پھیل جائے گا انشاءاللہ۔ آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔